هردم هزار بوسا زنم دست خیش را، هردم هزار بوسا زنم دست خیش را که دامنت گرفتا به کویت کشیداست. اب تشریف لاتے ہیں اس محفل کے آخری نعت خان جناب اور قبلہ حضرت صاحب کے منظور نظر نعت خان، بلکہ ان کی الفاظ میں درباری نعت خان جناب صاحب زادہ سید منظور القورین صاحب، آپ واقعن سے تشریف لائے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں، درباری کا لفظ اگر پورے شریف کی سرزمین پر ادا ہو تو میں سمجھتا ہوں یہ میری بخشش کی ایک سنت ہے، ورنہ کیا دربار اور کیا سرکار، وہ سب دیکھے ہوئے ہیں. لیکن یہ ایک سند ہے، اگر یہ لکھ کے دے دیں تو میں ساتھ قبر میں لے جاؤں گا. درود پاک تمام رات پڑھیں. خواجہ محمد یار رحمت اللہ تعالی علیہ کی نعتیہ کافی کے بارے میں تمام طرف سے یہی، تو میں وہی پیش کر دیتا ہوں. درود پاک ایک دفعہ پڑھ لیجئے محبت کے ساتھ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم يا حبيب صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا مدتاں بیت گیا.
گئیاں تیری نگاہ کے مجروح اور بھی کئی تیری نگاہ کے مجروح اور بھی ہیں کئی کسی کے دل میں رہی اور کسی کے پار گئی تیری نگاہ کسی کے دل میں رہی اور کسی کے پار گئی بہار تم مگر یہ تو نہیں کی ترک مجھ سے بات نہیں مگر یہ تو نہیں کی او کوئی دست ملن دیوا مدتاں بیت گیا رسنا سا بلجا مدتاں بیت گیا میرا رنگ بھی نہیں
یاد منان دا ڈھنگ بھی نہیں پر چار لطف کرو ہجوا مدت بیت گیا اساں سکھدیاں تے گرنانیاں تے لکھ واری صدقے مفت شالاوت بھی من لو گھڑیاں چار لطف کرو ہکوا مدت بیت گیا مدت مدت بیت گیا اور سر تیندے دی بھی سر تیندے دی بھی چنگاری تو دیک چنگری توڑے ہو دے گوڑا کیری ہن در در کرنا خار میں کون در در کرنا خار مدت بیت گیا رسنا سلیا مدت بیت گیا آخری شیر مقطع تیر پیغمبر مدت بیت گیاں